السلام علیکم، تمام کسانوں اور زرعی اجناس سے وابستہ دوستوں کو پاک کموڈیٹیز کے یوٹیوب چینل پر خوش آمدید۔ دالیں، چینی اور دیگر اجناس کے آج کے ہول سیل ریٹ سماعت فرما لیں۔ شروع کرتے ہیں دالوں کے ہول سیل ریٹ سے۔ سب سے پہلے بات کرتے ہیں مونگ ثابت کی۔ مونگ ثابت کے ریٹ فیصل آباد منڈی میں 9900 سے 10,000 روپے من تک موصول ہوئے ہیں۔ حیدرآباد منڈی میں 9700 سے 9800 روپے من تک باؤ ہیں۔ کابلی مونگ 8900، تنزانیہ مونگ 7100 روپے من تک باؤ ہیں۔ مائع ثابت ایس کیو کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 150 روپیہ بہتر ہوئی ہے اور 16200 روپے من تک باؤ ہیں۔ فیصل آباد منڈی میں 16900 روپے من تک ریٹ ہیں۔ برما سے مائع ثابت ایس کیو کی بکنگ کراچی پورٹ کے لیے $10 کمزور ہوئی ہے اور $1210 فی ٹن تک باؤ ہیں، جبکہ ایف اے کیو کوالٹی کی بکنگ $1110 فی ٹن تک باؤ موصول ہوئے ہیں۔ مسور ثابت آسٹریلین نپر کوالٹی جہاز والے مال کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 220 روپے کلو تک ہیں۔ رشین مسور 225 روپے کلو تک باؤ ہیں، جبکہ کرمسن مسور 230 روپے کلو تک باؤ ہیں۔ آسٹریلیا سے کراچی پورٹ نپر نمبر 1 کوالٹی کی بکنگ $730 فی ٹن تک ہے۔ یلو پیس کی مارکیٹ گرم ہے۔ یلو پیس ثابت کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 148 روپے کلو تک ہیں، جبکہ رشیا سے یلو پیس ثابت کی بکنگ کے باؤ کراچی پورٹ کے لیے $495 فی ٹن تک ہیں۔ نیو کراپ جولائی اگست شپمنٹ $435 فی ٹن تک باؤ بن گئے ہیں، جو کراچی پورٹ پر 131.25 روپے کلو تک کا پڑتا ہے۔ کالا چنا آسٹریلین سی ایچ ایم کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 183 روپے کلو تک باؤ ہیں۔ کالا چنا لوکل کوالٹی کے باؤ سرگودا منڈی میں 7750 روپے من تک ریٹ ہیں۔ ملتان منڈی میں 7650 روپے من، جبکہ فیصل آباد منڈی میں 7600 روپے من تک باؤ ہیں۔ کالا چنا کی بکنگ آسٹریلیا سے کراچی پورٹ کے لیے سی ایچ کے ایم کوالٹی کے ریٹ $675 فی ٹن تک ہیں۔ رشین سفید چنا ریگولر کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 220 سے 225 روپے کلو تک باؤ ہیں، جبکہ سورٹیکس کوالٹی کے ریٹ 238 سے 240 روپے کلو تک ہیں۔ رشیا سے بکنگ کے ریٹ کراچی پورٹ کے لیے $750 فی ٹن تک موصول ہوئے ہیں۔ آسٹریلیا 7-8 mm کراچی مارکیٹ میں 250 روپے کلو تک ریٹ ہیں۔ سفید چنا کینیڈین 8-9 mm مکس کوالٹی کے ریٹ کراچی مارکیٹ میں 310 سے 320 روپے کلو تک باؤ بن گئے ہیں۔ سفید چنا امریکن 9 mm کے ریٹ 490 کلو تک ہیں۔ پاکستان میں آج کے چینی کے ایکس مل ریٹ سماعت فرما لیں۔ چینی کی مارکیٹ، چینی سرگودا زون بلوال شوگر ملز 200 روپے مارکیٹ بہتر ہوئی ہے اور 13950 روپے کوئنٹل تک باؤ ہیں۔ پاپولر کے ریٹ 13800، سفینہ شوگر ملز 13800، المویز 13700 روپے کوئنٹل تک باؤ ہیں۔ کسان شوگر ملز 13800، کمالیہ 13625، کشمیر 13650، جبکہ کنجوانی شوگر ملز کے ریٹ 13625 روپے تک ہیں۔ چینی کے ریٹ جنوبی پنجاب مارکیٹ میں، جنوبی پنجاب میں جی ڈی ڈبلیو 13380 سے 400 روپے کوئنٹل تک باؤ موصول ہوئے ہیں۔ اپر سندھ میں ڈیر کی 13400، گوٹ کی 13380، اے کے ٹی 13400 روپے کوئنٹل تک باؤ ہیں، جبکہ حمزہ اور آر وائی کے ریٹ 13500 روپے کوئنٹل تک باؤ ہیں۔ زینی سندھ میں النور 13575، تھرپارکر 13575، مٹیاری 13600 روپے کوئنٹل تک باؤ ہیں۔ آج ریٹیل میں گاہکی تھوڑی سست ہے، مارکیٹ 600 روپے کوئنٹل کی تیزی آئی ہے، ہلکی پھلکی پرافٹ ٹیکنگ بھی ہے، تاہم مجموعی طور پر مارکیٹ میں بہتری کے امکانات نظر آ رہے ہیں۔ اب بات کریں گے اجناس کے ریٹ کی۔ آج یہ باجرہ کے ریٹ لالا موسیٰ لائن پر مارکیٹ 50 روپے کمزور ہوئی ہے اور 2625 روپے من تک باؤ ہیں۔
جبکہ تھل لائن پر 6600 روپے کنٹل تک ریٹ ہیں۔ مکئی دیسی گجر خان منڈی میں 3500 روپے من تک باؤ ہیں۔ لوڈو میں چارہ جات کے ریٹ، سدابار جوار کے ریٹ اوکاڑا منڈی میں 5500 سے 5600 روپے من تک باؤ ہیں۔ سفید جوار دادو کوالٹی ملتان منڈی میں 3000 روپے من تک باؤ ہیں، جبکہ سبی کوالٹی ملتان منڈی میں 3300 روپے من تک باؤ ہیں۔ آج کے تیل دار اجناس کے ریٹ، تیل ہائبریڈ کے ریٹ فیصل آباد منڈی میں 17600 روپے من تک ہیں۔ مارکیٹ 200 روپے کمزور ہوئی ہے، جبکہ باریک تیل کے باؤ 17000 روپے من تک ہیں۔ مسالہ جات کے ریٹ، آج کے مرچ ثابت کے ریٹ فیصل آباد منڈی میں نئے ہائبریڈ مالوں کے 19500 سے 20000 روپے من تک ہیں، جبکہ پرانی ہائبریڈ ٹنڈی کٹ کولڈ اسٹور والے 21 ماڈل اچھے مالوں کے 18000 روپے من تک ریٹ ہیں۔ آج کے ہلدی ثابت کے ریٹ فیصل آباد منڈی میں 25000 روپے من تک باؤ ہیں۔ دھنیا ثابت ایرانی ٹکڑا کوالٹی کوئٹہ منڈی میں 16850 روپے من تک باؤ ہیں۔ دھنیا ثابت ایرانی ٹکڑا کوالٹی کے ریٹ فیصل آباد منڈی میں 16000 سے 16500 روپے من تک باؤ ہیں، جبکہ ایرانی دھنیا گولی 18000 سے 18500 روپے من تک ریٹ ہیں۔ زیرہ سفید انڈین کوئٹہ منڈی میں 1000 روپے مارکیٹ کمزور ہوئی ہے اور 55500 روپے من تک باؤ ہیں۔ زیرہ سفید انڈین کوالٹی فیصل آباد منڈی میں 4000 روپے مارکیٹ کمزور ہوئی ہے اور 56000 روپے من تک ریٹ ہیں۔ گوارا کی مارکیٹ گرم ہے، گوارا کے ریٹ تھل پنجاب کی منڈیوں میں نئے مالوں کے 7030 کوالٹی 18800 روپے کوئنٹل تک باؤ ہیں، جبکہ کراچی ترپارکر کوالٹی کے ریٹ 93.310 کلو کے باؤ 18200 تک موصول ہوئے ہیں۔ مزید مندہ تیزی کی گائیڈ لائنز کے لیے آپ ہماری پیڈ سروسز بھی حاصل کر سکتے ہیں۔ مزید تفصیلات کے لیے پلے اسٹور سے پاک کموڈیٹیز کی اپلیکیشن ڈاؤن لوڈ کر لیں یا پھر ہماری ویب سائٹ وزٹ کریں www.parkcommodities.com۔ اللہ حافظ۔